پروردگار، میں نے ایک بے آب و گیا وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس لا بسایا ہے۔ پروردگار، یہ میں نے اس لیے کیا ہے کہ یہ لوگ یہاں نماز قائم کریں، لہٰذا تو لوگوں کے دلوں کو ان کا مشتاق بنا اور انہیں کھانے کو پھل دے، شاید کہ یہ شکر گزار بنیں۔ یہ شہروں کی ماں مکہ مکرمہ کے قیام کے وقت کی دعا تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بی بی ہاجرہ اور اپنے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سنگلاخ پہاڑیوں کے درمیان آباد کرتے وقت کی، اور اللہ کی مدد سے اس قدیم گھر کو تعمیر کیا۔ وہ اللہ کے گھر کی تعمیر کے ساتھ ساتھ پورے ایمان اور اخلاص کے ساتھ اپنے زبردست خالق سے دعا کرتے جاتے تھے کہ زندگی سے آری اس لق و دق صحرا کو ایسا مرکز بنا دے جہاں انسانوں کے دل اللہ کی یاد سے معمور رہیں۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ مکرمہ کو فتح فرمایا اور اللہ کے گھر کو بتوں سے پاک کیا تو مسجد الحرام شہر کے وسط میں ایک کھلی عمارت تھی۔ اس کے گرد چار دیواری نہ تھی اور اس کا رقبہ صرف 2000 مربع میٹر تھا۔ 17 ہجری میں سیلاب کی وجہ سے جب مسجد الحرام کو نقصان پہنچا تو خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد کی مرمت کرائی، اس کے گرد چار دیواری تعمیر کرائی اور رقبے میں 500 مربع میٹر کی توسیع کی۔ 26 ہجری میں ان کے جانشین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1700 مربع میٹر کی مزید توسیع کرائی۔ مسجد حرام کی چار دیواری میں توسیع 65 ہجری میں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرائی، جس کے نتیجے میں اس کا رقبہ 3300 مربع میٹر ہوا۔ 137 ہجری میں ابو جعفر المنصور نے مسجد حرام میں 5300 مربع میٹر کا مزید اضافہ کیا۔ اس کے بعد خلیفہ محمد المہدی کی زیر نگرانی توسیع میں مسجد کے رقبے میں 15000 مربع میٹر کا اضافہ ہوا۔ خلیفہ المقتدر عباسی نے 1300 مربع میٹر کا اضافہ کرایا۔ 306 ہجری میں خلیفہ المقتدر عباسی نے 950 مربع میٹر کے داخلے کے راستے تعمیر کرائے، جس کے نتیجے میں مسجد حرام کا مجموعی رقبہ 30200 مربع میٹر ہو گیا، جس کے بعد اس کے رقبے اور حیثیت میں 1000 برس تک کسی قسم کی تبدیلی نہیں کی گئی۔ سعودی مملکت کے بانی شاہ عبدالعزیز السعود نے 1000 سال کے طویل وقفے کے بعد پہلی مرتبہ مسجد الحرام میں توسیع کرائی۔ اس طرح توسیع کے کام کے پہلے مرحلے میں مسا کو مسجد الحرام میں شامل کر لیا گیا۔ مسا کی تعمیر توسیع کا پہلا مرحلہ تھی، جسے اس طرح ڈیزائن کیا گیا کہ وہ موجودہ ڈھانچے سے مطابقت اختیار کر جائے۔ اس تعمیر کے نتیجے میں مسجد الحرام کا رقبہ 30200 مربع میٹر سے بڑھا کر 152000 مربع میٹر تک کیا جانا تھا۔ مسجد الحرام کی توسیع کا کام 20 سال سے زائد عرصے تک جاری رہا۔ مسجد کے آس پاس واقع قدیم روایتی شہر کے مکانوں اور عمارتوں کو پہلے منہدم کیا گیا تاکہ شاندار تعمیراتی کام کے لیے راہ ہموار کی جا سکے، جبکہ مطاف سے قدیم عمارت کو صاف کر دیا گیا، جس میں آب زمزم کے کنویں کا بالائی حصہ بھی شامل تھا، جسے مطاف کے نیچے دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ عمارت کے ڈھانچے میں تبدیلی سے اس کی گنجائش ایک وقت میں 3500 سے بڑھ کر 30000 نمازیوں کے قریب ہو گئی۔ 1396 ہجری میں جب یہ عظیم الشان اور پرشکو عمارت مکمل ہوئی
تو اس میں مجموعی طور پر 3 لاکھ افراد نمازیں اور دیگر عبادات آرام و سکون اور پورے خشوع و خضوع کے ساتھ کر سکتے تھے، لیکن پہلی سعودی توسیع کی تکمیل کے ساتھ ہی سعودی عرب اور مسلم دنیا میں بے پناہ معاشرتی تبدیلیوں کا آغاز بھی ہو گیا، جس کے نتیجے میں انگنت عازمین حج مکہ مکرمہ آنے لگے۔ یوں مسجد حرام اور شہر پر دباؤ میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ ان تبدیلیوں سے عہدہ برا ہونے کے لیے سعودی حکومت نے مسجد الحرام کی سہولتوں میں اضافے کے پروگرام پر عمل درآمد کیا، جس میں مطاف کے راستے کے خالص اور سفید سنگ مرمر سے تبدیلی بھی شامل تھی۔ اس سنگ مرمر کی خوبی یہ ہے کہ اس کی بدولت شدید گرمی میں بھی پیر ٹھنڈے رہتے ہیں۔ 2 صفر سن 1409 ہجری کو خادم حرمین شریفین نے مسجد الحرام کی گنجائش کو دگنا کرنے کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا، جنہیں اللہ تعالیٰ مومنین کی مستقبل کی نسلوں کی خدمت اور اسلام کی سربلندی کے لیے قائم و دائم رکھے۔ خادم حرمین شریفین کے توسیع منصوبے کے نتیجے میں تہہ خانوں، سطح زمین اور پہلی منزل کا رقبہ 76,000 مربع میٹر ہونا تھا، جس کے مطابق مسجد میں مزید 1,70,000 نمازیوں کی گنجائش ہو جاتی۔ مسجد الحرام کی توسیع کے منصوبے کا آغاز المسا کے علاقے سے ہوا، جو 86,800 مربع میٹر کے مجموعی رقبے کا احاطہ کرتا ہے۔ اس سے مسجد الحرام کمپلیکس کی گنجائش 3 لاکھ نمازیوں سے بڑھ کر 7 لاکھ ہو گئی ہے۔ تعمیر کے کام کے آغاز سے کئی برس قبل مسجد سے ملحق سوق صغیر کو منہدم کر دیا گیا تاکہ نئی توسیع کے لیے جگہ نکالی جا سکے۔ سن 1409 ہجری میں یہ پورا علاقہ بھرپور تعمیراتی سرگرمیوں کا مرکز بن گیا، کیونکہ تعمیراتی کام تیزی کے ساتھ جاری تھا۔ تہخانوں کے علاقوں کو ہموار کرنے کے لیے گہری کھدائی کی گئی، کیونکہ تہخانوں کو پورے کمپلیکس کے نیچے تیار کرنا تھا، جہاں نماز کی جگہ کے علاوہ مسجد کی ضروریات اور خدمات کی فراہمی کا اہتمام کیا جانا تھا۔ اس دوران مسجد کے ارد گرد کے علاقوں کو ترقیاتی کاموں کے لیے منہدم کیا جاتا رہا۔ علاقے سے متعدد قدیم اور روایتی عمارتوں اور مکانوں کو گرا دیا گیا تاکہ تعمیراتی کام کو ممکن بنایا جا سکے۔ مسجد الحرام مکہ مکرمہ کے وسط میں واقع ہے، جہاں سے میونسپیلٹی اور مسجد کے لیے بے شمار خدمات کی فراہمی کی لائنیں گزرتی ہیں۔ ان تمام خدمات کو تعمیراتی کام کے دوران روکنا خاصا مشکل تھا۔ ایک بڑی اور اہم پائپ لائن کھدائی کے بڑے مقام پر کٹ رہی تھی، جسے کھدائی کے دوران یوں ہی چھوڑ دیا گیا۔ بنیادی ضرورت کی پائپ لائنوں کو برسہ برس میں کسی منصوبہ بندی کے بغیر حسب ضرورت بچھایا گیا تھا، جس کے نتیجے میں اس مقام سے گزرنے والی نالیوں، کیبلز اور پائپوں کا ایک جنگل وجود میں آ گیا تھا۔ متعدد لائنوں کو دوسری سمتوں میں موڑ دیا گیا، جبکہ دیگر بنیادی ضروریات کو ایک ہی مقام سے مربوط انداز میں گزارنے کے لیے کافی گہرائی میں کھدائی کی گئی۔ نئی توسیع میں 1 میٹر ٹھوس سلیبز بچھائے گئے، جسے غیر ہموار بنیاد کہا گیا۔ یہ بنیاد اتنی مضبوط ہے کہ اس پر مستقبل میں پوری اضافی منزل تعمیر کی جا سکتی ہے، اور یہ سٹرکچر عمارت کو ہر قسم کے زلزلے سے بھی محفوظ رکھے گا۔ اے خدا مند کریم۔
سانچے میں تیار کی گئی بنیاد پر واٹر پروف جھلی بچھائی گئی تاکہ سٹرکچر کو بڑھتی ہوئی نمی سے محفوظ رکھا جا سکے۔ ڈھانچے کی بنیاد کے ساتھ فولاد اور کانکریٹ کے 492 مضبوط امدادی چبوترے تعمیر کیے گئے۔ یہ چبوترے تہخانے کی سطح سے اٹھائے گئے، جن کی مدد سے دائرے اور مربع نما معاون ستون تعمیر کیے گئے جو زمین اور پہلی منزل تک محیط ہیں۔ زمین دوز اساس سے مسجد الحرام کی توسیع کے اہم مرحلے کا آغاز ہوا۔ اس مرحلے میں تعمیراتی ماہرین کو دو غیر معمولی چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑا۔ پورے تعمیراتی کام کے دوران توسیع اور موجودہ حصوں میں پیدل چلنے والوں کا راستہ کھلا رکھنا ضروری تھا تاکہ نمازیوں کو مسجد تک آمد رفت میں کسی قسم کی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ دوم یہ کہ تعمیراتی مقام پر جگہ کی کمی اس امر کا تقاضا کرتی تھی کہ مٹیریل کو تعمیراتی مقام سے دور رکھا اور تیار کیا جائے۔ چنانچہ کانکریٹ مکسنگ پلانٹ کڈے میں بنایا گیا۔ اس مقام پر 300,000 مکب میٹر کانکریٹ تیار کیا گیا۔ تعمیراتی کام میں استعمال کیے جانے والے تعمیراتی مواد میں اعلیٰ معیار کے 45,000 ٹن فولاد کا استعمال کیا گیا ہے۔ تعمیراتی منصوبے میں اعلیٰ معیار برقرار رکھنے کے سخت ضوابط کا نفاذ کیا گیا اور ان کی پوری طرح پابندی کرائی گئی۔ اس دوران مختلف اشیاء کی جانچ پڑتال کا عمل مسلسل جاری رہا۔ تعمیر میں مٹی کے بجائے مصنوعی پتھر کے اجزاء کو ان کی مستقل صورت میں استعمال کیا گیا اور یہ سپر سٹرکچر کی تکمیل میں معاون ثابت ہوا، جس سے مضبوطی کے ساتھ ساتھ حسن میں بھی اضافہ ہوا۔ یہ خصوصی تعمیراتی مٹیریل مکہ مکرمہ کے نواح میں واقع ایک فیکٹری میں تیار کیا گیا جو اس منصوبے کے لیے خاص طور پر تعمیر کی گئی تھی۔ مسا کے علاقے میں بنیادی سہولتوں کے زیر زمین پیچیدہ جال کے ارد گرد واقع داخلی راستے بڑی خوبصورتی سے سجائے گئے۔ اطراف کے راستوں پر گرینائٹ کا فرش کیا گیا، جبکہ صحن میں وہی ٹھنڈا سفید سنگ مرمر استعمال کیا گیا جو مطاف اور چھت کے علاقوں میں استعمال ہوا ہے۔ ہر غلام آیاز ہے۔ یہ وسیع و عریض صحن متعدد مقاصد پورے کرتا ہے۔ مسجد میں آنے اور باہر جانے کے راستے کے طور پر، شہر اور باہر سے آنے والوں کے لیے آرام کرنے کی جگہ کے طور پر، اور مسجد الحرام کی اضافی عمارت کے طور پر جہاں لوگ نماز کے لیے جمع ہوتے ہیں اور اپنے رب کو یاد کرتے ہیں۔ حق لا الہ الا اللہ۔
ایک طرف گراؤنڈ فلور تکمیل کے آخری مرحلے میں تھا اور دوسری طرف پہلی منزل کی تیاریاں پوری طرح جاری تھیں۔ اس کے ساتھ ہی منصوبے کا اگلا مرحلہ شروع ہوا۔ وادی فاطمہ مکہ مکرمہ کے نواح میں واقع ہے۔ یہاں دیسی سنگ مرمر کا وسیع ذخیرہ موجود ہے جس نے پہلی سعودی توسیع کے دوران بیرونی آرائش میں نمایاں کردار ادا کیا تھا۔ موجودہ منصوبے کے لیے ضروری تھا کہ پتھر تراشنے والی مشینوں کو زمین میں زیادہ گہرائی تک پہنچایا جائے تاکہ شاندار سنگ مرمر حاصل کیا جا سکے۔ سنگ مرمر کے بڑے بڑے ٹکڑوں کو وادی فاطمہ سے 50 کلومیٹر دور جدہ کے نواح میں سعودی مابل اینڈ گرینائٹ فیکٹری تک لایا گیا، جو مشرق وسطی میں اپنی نوعیت کی سب سے بڑی اور جدید ترین سہولت ہے۔ یہاں سنگ مرمر کے سلیبز تیار کیے گئے، انہیں کاٹا گیا اور پالش کی گئی تاکہ اس کے فطری حسن کو جلا بخشی جا سکے۔ مکہ مکرمہ میں اس خوبصورت سنگ مرمر کو توسیعی منصوبے میں مطلوبہ مقامات پر نصب کرنے کا عمل جاری رہا۔ باب فہد پر 89 میٹر بلند دو مینار تیاری کے آخری مراحل میں تھے۔ یہ مینار مسجد کے موجودہ 7 میناروں سے ملتے جلتے ہیں۔ مسجد کے 82,000 مربع میٹر پورے توسیعی حصے میں اعلیٰ قسم کا کرارا سنگ مرمر بچھایا گیا۔ مسجد کے مربع نما دائرے کی شکل کے معاون ستونوں میں بھی کرارا سنگ مرمر استعمال کیا گیا۔ تو نواز دے زمانہ تو قریب ہی جو ٹھہرا۔ سفید فائساز سنگ مرمر کو نئے توسیعی منصوبے میں چھت کے وسیع علاقے میں بچھایا گیا جہاں 40,000 نمازیوں کی گنجائش ہے۔ مسجد الحرام کی توسیع کے منصوبے کی اہم بات اس کے 3 بڑے گنبد ہیں، جن میں سے ہر ایک کا قطر 15 میٹر اور لمبائی 13 میٹر ہے۔ ہنگامی صورتحال سمیت تمام اوقات میں بجلی کی فراہمی کے بنیادی نظام کو یقینی بنانے والا ایک نیا سسٹم نصب کیا گیا۔ مسجد الحرام میں مین الیکٹریکل گریڈ سے بجلی فیل ہونے کی صورت میں بیٹری سے چلنے والے یونٹوں کی مدد سے بغیر کسی خلل کے بجلی کی فراہمی کو ممکن بنایا گیا ہے، جو مسجد میں مختلف مقامات پر نصب ہیں۔ یہ یونٹ ایسکلیٹر، ساؤنڈ سسٹم اور فائر الارم کو عبوری طور پر بجلی فراہم کر رہے ہیں۔ یہ اس وقت تک ضروری لائٹوں کے لیے بجلی فراہم کریں گے جب تک خدان کے مقام پر ایک نیا سٹینڈ بائی پاور پلانٹ کام شروع نہ کر دے۔ اس 32 میگا واٹ کی سہولت سے حاصل ہونے والی بجلی مکمل طور پر مسجد الحرام کے لیے ہے۔ یوں تمام ضروری خدمات اپنا کام کبھی بند نہیں کر سکیں گی۔ چار سو 450 میٹر کی سرنگ کے ذریعے ٹھنڈا پانی مسجد الحرام تک پہنچایا جاتا ہے۔ یہ پائپ ٹھنڈا پانی مسجد الحرام تک لے جاتے ہیں اور دوبارہ یخ بستہ کرنے کے لیے پانی کو واپس لاتے ہیں۔
زندگی نام ہے۔ توسیع کے کام کے دوران یہ پائپ ذیلی زمین دوز حصوں سے گزرتے تھے۔ پانی کو سیکنڈری پائپوں کے ذریعے ایئر ہینڈلنگ یونٹ میں پمپ کیا جاتا جو بالائی زمین دوز سطح میں واقع تھے۔ چھوٹے سائز میں یہ ایئر ہینڈلنگ یونٹ اس طرح ڈیزائن کیے گئے ہیں کہ ان میں بے شمار خوبیاں پیدا ہو گئی ہیں۔ ان میں سب سے اہم خصوصیت ڈکٹنگ نیٹ ورک کے ذریعے زیادہ دباؤ پر سرد ہوا کو پمپ کرنے کی گنجائش ہے، تاکہ مطاف کے گرد واقع محرابدار راہداریوں کے ذریعے مسجد میں داخل ہونے والی گرم ہوا کو باہر دھکیلا جا سکے۔ زمانے کو دیے جاتا یہ سبق سارے ٹھنڈی ہوا مربع نما ستونوں سے خارج ہوتی ہے، جبکہ استعمال شدہ ہوا دائرہ نما ستونوں کے نچلے حصے سے باہر نکل جاتی ہے۔ ہر قدم پر تجھے سجدے بھی کیے جا مسجد کی اندرونی دیواروں کی آرائش کی تیاریاں اٹلی کی ایک ورکشاپ میں ماہر کاریگر انجام دے رہے تھے۔ قیمتی پتھروں کو کمپیوٹر کی مدد سے کام کرنے والی مشینوں کی مدد سے تراشا جا رہا تھا۔ بہترین ہنرمندی اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے اسلامی طرز کے شاہکار تیار کرنے میں مدد ملی، جنہوں نے مسجد کو خوبصورت، دیدہ زیب اور مزید پروقار بنا دیا۔ میں یہی سوچ کے آنسو بھی پیے جاتا ہوں، نام بھی تیرا۔ اس پورے کام کو بے حد نفاست سے انجام دیا گیا، حتیٰ کہ نماز کے زمین دوز علاقے کو بھی سنگ مرمر سے آراستہ اور جپسم سے مضبوط کیا گیا۔ تیرے کرم کی الہی کچھ انتہا ہی نہیں، اب اپنا تیرے سوا کوئی آسرا۔ ماہر کاریگروں نے اعلی معیار کے ٹائل تیار کیے جو اسلامی فن تعمیر کا بہترین نمونہ تھے۔ الہی کچھ انتہا ہی نہیں، نہ ہو جو جذب کی۔ یہاں تیار کیے جانے والے ٹائلوں نے شاندار محرابوں کو حسن بخشا، جنہیں باب فہد پر تعمیر کیا گیا۔ نہ ہو جو جذب، انتہائی بڑی فانوسیں اسلامی فن تعمیر کا شاہکار تھیں، جنہیں پوری مسجد میں جا بجا سجایا گیا۔ ان میں بنائی گئی کھڑکیوں نے گنبدوں کے حسن کو لازوال بنا دیا۔ کھڑکیوں پر جیومیٹری کی اشکال کے دل فریب ڈیزائن بنائے گئے۔ اسے ملا ہی نہیں، کروں میں جرات شکوا میں جال کیا میری، کروں میں جرات۔ پہلی سعودی توسیع کے بیرونی حصوں کو کھول دیا گیا تاکہ اسے نئی توسیع کے ساتھ مربوط کیا جا سکے۔ تیرے کرم، نئی اور پرانی عمارتوں کے درمیان بڑی مہارت کے ساتھ تعلق قائم کیا گیا۔ میں رہا ہی نہیں، تیرے کرم
موجودہ مسجد کے ڈیزائنوں اور مٹیریل کو مد نظر رکھتے ہوئے نئی توسیع کا کام کیا گیا تھا، یوں دونوں عمارتوں میں کہیں کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا۔ تیرے کرم مسجد الحرام کے توسیع شدہ حصے کے باہر ٹریفک کے ہجوم کو کم کرنے کے لیے خادم حرمین شریفین نے ایک انڈر پاس کی تیاری کا حکم دیا، جس کے اوپر ایک چھت تعمیر کی جانی تھی تاکہ نمازی مسجد تک آسانی اور حفاظت سے آ جا سکیں۔ اس کام کے لیے مسجد الحرام کی مغربی جانب سوق صغیر کی طرف شبے کا فلائی اوور سے مشرقی جانب جیاد اسٹریٹ تک 900 میٹر علاقے میں کھدائی اور تعمیر ہونا تھی۔ تیرے کرم کی الہی کچھ انتہا ہی نہیں۔ انڈر پاس کی تعمیر سے جو پیدل چلنے والوں کے عارضی پلوں کے درمیان سے گزرتا ہے، ٹریفک کے رش کو کم کرنے کے علاوہ ایک وسیع و عریض جگہ بھی میسر آ گئی، جس کی بدولت بنیادی ضروریات کے کمروں اور انتظامی دفاتر کے ساتھ ساتھ ایک بڑا دو منزلہ طہارت خانہ بنانے میں مدد ملی، جہاں سیڑھیاں اور دوہرے اسکیلیٹرز بنائے گئے ہیں۔ ان میں 690 غسل خانے، 449 وضو خانے اور پینے کے پانی کے 114 نلکے ہیں۔ انڈر پاس کو 600 میٹر تک ڈھانپا یا کور کیا گیا تاکہ مسجد الحرام تک ٹریفک کا دباؤ کسی رکاوٹ کے بغیر جاری رہ سکے اور نمازیوں کے پیدل چلنے کے راستوں میں کسی قسم کی دشواری یا رکاوٹ نہ ہو۔ مسجد حرام کے ارد گرد پورے انڈر پاس کو ایک چھت سے ڈھانک دیا گیا، جس کی بدولت نماز کے لیے اضافی جگہ اور نمازیوں کی سہولت کے لیے ایک قیمتی حصہ میسر آ گیا۔ تعمیراتی کام کے تمام عرصے میں نمازیوں کی سہولت کو خاص ترجیح حاصل رہی۔ شکوا مجال کیا میری، تیرے کرم سے تو محروم میں رہا ہی نہیں، تیرے کرم سے تو محروم میں رہا ہی نہیں، تیرے کرم کی الہی کچھ انتہا ہی نہیں۔ اے انسان، خود کو پاک صاف کر لو اور اپنے خالق کی عبادت کرو، تم خوشحال ہوگے اور فلاح پاؤ گے۔ اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اللہ کے لیے جہاد کرو، جیسا کہ اس کا حق ہے اور جس کے لیے اس نے تمہیں منتخب کیا ہے، اور اس نے تمہارے لیے یہ دین چنا ہے، اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا تاکہ تم انسانیت پر گواہ رہو۔ اس لیے نماز ادا کرو، زکوٰۃ دو اور روزے رکھو، اور اللہ کے گھر کا حج کرو، وہ تمہارا محافظ ہے اور بہترین محافظ اور بہترین مددگار۔ خدا مند کریم، تو ہی رحمان رحیم، کروں میں جرات شکوا مجال کیا میری، تیرے کرم سے تو محروم میں رہا ہی نہیں، تیرے کرم سے تو محروم میں رہا ہی نہیں، تیرے کرم کی الہی کچھ انتہا ہی نہیں۔ اے انسان، خود کو پاک صاف کر لو اور اپنے خالق کی عبادت کرو، تم خوشحال ہوگے اور فلاح پاؤ گے۔ اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے
اللہ کے لیے جہاد کرو جیسا کہ اس کا حق ہے اور جس کے لیے اس نے تمہیں منتخب کیا ہے، اور اس نے تمہارے لیے یہ دین چنا ہے، اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا تاکہ تم انسانیت پر گواہ رہو۔ اس لیے نماز ادا کرو، زکات دو اور روزے رکھو، اور اللہ کے گھر کا حج کرو، وہ تمہارا محافظ ہے اور بہترین محافظ اور بہترین مددگار۔ خدا مند کریم، تو ہی رحمان رحیم۔